کہ اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا. ہاتھ کر کے دعا کریں گے انشاءاللہ العزیز, اللہ قبول فرمائے. اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا, اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا, اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا, یہ فرض مگر اس کو ادا کون کرے گا, یہ فرض مگر اس کو ادا کرے گا, اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا, اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا, یہ فرض مگر اس کو ادا کون کرے گا, اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا, دفاع کون کرے گا. اور اصحاب نبی پاک کا منکر نہیں مومن, نہیں مومن, نہیں مومن. پرندوا سے کہو بے شک کیا کرتے ہیں. اصحاب نبی پاک کا منکر نہیں مومن, اصحاب نبی پاک کا منکر نہیں مومن, اصحاب نبی پاک کا منکر نہیں مومن, کافر کو مسلمان سے جدا کون کرے گا, کافر کو مسلمان سے جدا کون کرے گا, یہ فرض مگر اس کو ادا کون کرے گا, اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا, دفاع کون کرے گا. اور اصحاب محمد تمہیں اسلام کے محسن, بلند آواز سے, بلند آواز سے, اصحاب محمد تو ہے اسلام کے محسن, اصحاب محمد تو ہے اسلام کے محسن, اصحاب محمد تو ہے اسلام کے محسن, محسن سے ذرا بول وفا کون کرے گا, محسن سے ذرا بول وفا کون کرے گا, اصحاب محمد کا دفاع کون کرے گا, یہ فرض مگر اس کو ادا کون کرے گا, دفاع کون کرے گا, وفا کون کرے گا. آخری شعر سمجھ آئے گا. درخواست کروں گا کہ سنی نوجوان جس میں صحابہ کی محبت ہے, مجھے وہ صحابہ کی محبت پیار عشق میں بیٹھا ہوا نظر نہیں آئے گا. پہلے میری بات سنیں گے, اس کے بعد کہ بات سنا کریں, سمجھا کریں, پھر اپنا رد عمل ظاہر کیا کریں. کہ ہے مجمع غیور کا کوئی اٹھ کے بتائے, ہے مجمع غیور کا